تجھے ہر مہمان جو ہی نعت خوان نوکر ہوجے تو گھرا تو کھات تجھے در اگیا مجھ گھر ہوجے تو گھرا تو کھات تجھے در اگیا مجھ گھر ہوجے کو بچا دو حل حبیب دیت ہک دم ہا کبھی جے ملے جگہ مدینے میں تمہیں ہر چھا کبھی کو بچا دو حل حبیب ایک دم ہا کبھی جے ملے جگہ مدینے میں تمہیں ہر چھا کبھی آؤں بچڑن سوت من مودے بھی کو آڈر اچھے تو بھرا تو کھان گفتگو ہی پان میں گد جی کندا منکر نکیر محمد جو مداہی تو غلام نبی فقیر یو سمافی خیر سا خوش باش تا محشر ہوجے تو گھرا تو کھات تجھے در اگیا مجھو گھر ہوجے تو گھرا تو کھات تجھے در اگیا مجھو گھر ہوجے تو چایا تو موٹ سون چاندی سر ہوجے ملے نہ تو کو سجی دنیا میں مثال مرشد حسین تجھو سجی دنیا میں ملے نہ تو کو مثال مرشد حسین دل کے موہے چھڑے تو سنو جمال مرشد حسین تو جو دل کے موہے چھڑے تو سنو جمال مرشد حسین تو جو تو آل نبی سہنا اولاد علی آئی تو آل نبی سہنا اولاد علی آئی کمبر وارا سائی حق جو تو علی آئی کمبر وارا سائی حق جو تو علی آئی آشان تجھو آلا آشان تجھو آلا ہر کوئی چاہتا ملے نہ تو سجی دنیا میں مثال مرشد حسین تو جو دل کے موہے چھڑے تو سنو جمال مرشد حسین تو جو دل کے موہے چھڑے جمال مرشد حسین تو
اللهم ربنا آمين.